बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और या मकबूल जान के साथ। नाजरीन, आज अफ़गानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज का इनखला मुकम्मल हो जाएगा और उसके बाद का अफ़गानिस्तान कैसा होगा, तालिबान की नई हुकूमत को क्या क्या चैलेंजेस होंगे, और जो गुज़िश्ता दिनों हमले हुए एयरपोर्ट के ऊपर, कल भी रॉकेट अटैक हुआ, आज भी वाक़यात तशद्दुद के हुए हैं, और जिस तरीके से अमरीकी अफवाज ड्रोन का इस्तेमाल कर रही हैं और जो इतलात आई हैं कि बच्चों समेत जो हैं आम शहरी उसमें मारे गए हैं। तालिबान ने भी इस हवाले से सख्त रद्दमल का इजहार किया है। आने वाले वक्त के अंदर अफ़गान हुकूमत को क्या नए चैलेंजेस का सामना है। और याद होगा कि गुज़िश्ता 3-4 दिन से अफ़गानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान पर हमलों में इजाफा हुआ है और हमारे कई फ़ौजी जवान इसमें शहीद हुए हैं। आने वाला मंजरनामा क्या है, ये है हमारा आज का मौजू। प्रोग्राम के अंदर जिक्र होगा PDM की नई एहतजाजी तहरीक का। क्या इस बार वाकई PDM की क़यादत इस्लामाबाद के अंदर एक मजमा इकट्ठा करने में कामयाब रहेगी? और आज जो शहबाज शरीफ साहब ने मुतालबा किया कि मुल्क में फ़ौरी तौर पर कौमी हुकूमत कायम की जाए, इसके अंदर इसके कितने इम्कानात हैं, और मौजूदा हुकूमत नई जो हिकमत अमली है PDM की, इस हवाले से कितनी खौफजदा है और उसका लाए अमल क्या है। साथ ही प्रोग्राम में जिक्र करेंगे कि मुल्क भर के डॉक्टर्स क्यों एहतजाज पर हैं और लाहौर की सड़कों पर या बाकी शहरों पर जिस तरीके से तशद्दुद का निशाना बनाया गया डॉक्टर्स को, आखिर ये मामला कहाँ तक जाएगा और इन डॉक्टर्स का हर कसूर है क्या, आज ये जानने की कोशिश करें। लेकिन बढ़ते हैं पहले मौजू की जानिब। और ये साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद। और साथ ही हमें ज्वाइन किया है साबिक सफ़ीर हैं अफ़गानिस्तान के अजाज़ वज़ीर साहब, उनसे भी पूछेंगे। और जो मैंने जिक्र किया कि जिस तरीके से चैलेंजेस हैं और आज ये जो इनखला जो है वो मुकम्मल होगा और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में जो होटल्स खाली कराए गए हैं, तालीमी इदारे खाली कराए गए हैं, और एक हमारा मौक़िफ़ था कि हम अमेरिका को अड्डे नहीं देंगे, लेकिन हमने अमरीकियों को रहाइश तो ज़रूर दे दी है। और ये मकबूल जान साहब से मैं बात करूंगा कि उनसे कहूँगा वो शुरू करें कि आखिर ये मामला है क्या। और एक तरफ हमारा ये स्टांस था कि हम कोई सपोर्ट नहीं देंगे, और ये वाली सपोर्ट को क्या कहेंगे हम? देखिए, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पर जब बाद में बात करता हूँ, मुझे बड़ी तकलीफ और दुख होता है अपने पाकिस्तानी मीडिया का और उन सारे मीडिया का कि जो तालिबान दुश्मनी में इस लेवल पे है कि हक़ाइक़ बयान नहीं करता। आप इस वक्त आप अंदाज़ा करें कि 100% अफगानिस्तान जो है उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप जो है वो मुकम्मल तौर पर वहां पर हो चुका हुआ है। पाकिस्तान के चैनल सिर्फ अपने कैमरे उठा के तोरखम पे चले जाएं तो आप हैरान होंगे कि सिर्फ 6 सिपाही हैं तालिबान के। और आज मैंने कस्टम की फिगर्स उठाई हैं, इस अगस्त में 180 मिलियन रुपीस की ज्यादा वहां पर हुई है ट्रांजैक्शन। यानी अगर अब बदअमनी होती, हालात खराब होते तो ये ना होता। दूसरी बात, तालिबान ने आते ही जो अपने पहले दफा किया था 1/3 हिस्सा जो है उसका टैरिफ का कर दिया है। और जिस वक्त लोगों के अंदर जिस तरह की खुशी है आप उसका तसव्वुर नहीं करते। यहां से ट्रक जाते थे, 20,000 रुपया जो था उनको खास तौर पे लिया जाता था, जिसे वो तावान कहा करते थे, मैं ट्रक वो खत्म कर दिया। कोई जिला ऐसा नहीं जहां उनका एडमिनिस्ट्रेटिव ना बैठा हो, कोई जिला ऐसा नहीं जहां उनकी अपना वो ना बैठी हो, पुलिस का सरबराह बैठा हो। अब मसला पता है क्या है, हम लोग रहते हैं ऊपर, वजीर खारजा क्यों नहीं बना, वजीर इत्तलात क्यों नहीं बना, इंटरनेशनल लेवल पे एक छोटा सा सिनेरियो है जो वहां पर है अपना उसका जैसे कहते हैं एयरपोर्ट का, जिसमें इवैक्यूएशन की प्रोसेस चल रहा है। पाकिस्तान की अभी तक मुझे समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान ने इन द लॉन्ग रन करना क्या है और कहां तक जाना है, किस सतह तक जाना है और कैसे उनके तल्लुकात बिल्टअप करने हैं। आप अंदाजा करें, ईरान को देख लें, ताजिकिस्तान को देख लें। ताजिकिस्तान के पास सिर्फ 15 मिनट थे फैसला करने कि उसने अशरफ गनी का जहाज अपनी जमीन पर उतरने देना है या नहीं देना है। 15 मिनट में उन्होंने कहा अशरफ गनी साहब भागो इधर से, इसलिए कि तालिबान हमारे पड़ोस में आ चुके हैं और तालिबान एक रियलिटी है। अगर पाकिस्तान ये नहीं समझता, अगर कोई और नहीं समझता तो बहुत धोखे में है। जिस रियलिटी को अमेरिका ने समझ लिया, जिस रियलिटी को फ्रांस ने समझ लिया, जिस रियलिटी को नेटो ने समझ लिया, वो एक रियलिटी, और जिस रियलिटी को अफगान अवाम ने समझ लिया। और दो चीजें मैं बयान करूं, अयाज भाई साहब को सुनना चाहते हैं, आज हम लोग बहुत कमाल के तबसरा करते हैं। दो चीजें, दुनिया में कोई जंग अवाम के बगैर नहीं लड़ी जा सकती। 70,000 तालिबान कभी भी जंग नहीं जीत सकते अगर अवाम उनके साथ ना होते। एक एक जगह से अवाम उनके साथ है। और दूसरा, दुनिया में जहां पर पीसफुल सरेंडर होता है, कहा जाता है ये किसी के हक में रेफरेंडम है, पीसफुल सरेंडर हुआ है तालिबान के हक में पूरे अफगानिस्तान के अंदर, और इस वक्त पूरा अमन है। ये कहते हैं वजारतें क्यों नहीं बनते, और भाई लोगों को जो मिलना था, जो अमन मिलना था, जो सुकून मिलना था, जो टैक्सेशन की सूरत थी, बाकी आज वहां मुशायरा था काबुल में। आज वहां बहुत बड़ा मुशायरा था, कभी किसी ने सोचा मौलवी मुशायरा करेंगे, और सारे शोरा वहां पर मौजूद थे।
اچھا اعجاز وزیر صاحب سے کہوں گا، سفارتکار بھی رہے ہیں، جس طرح اوریہ صاحب نے نکات اٹھائے ہیں کہ پاکستان کی بیسٹ خارجہ پالیسی صورتحال میں کیا ہونی چاہیے تھی، اور جس طریقے سے ہم میزبانی کر رہے ہیں امریکی فوج کی یا امریکہ کے ساتھ کام کرنے والوں کی پاکستان کے اندر، کیا یہ پالیسی وائز درست ہے؟ اور ابھی تک ہمارے جو طالبان کے ساتھ رابطے استوار ہوئے ہیں سرکاری سطح پر، اس کی نوعیت کیا ہے؟ جی اعجاز وزیر صاحب۔ دیکھیں، پہلے تو میرا خیال ہے امریکن فوجی جو آئے اس کے بارے میں آپ کو عرض کر لوں جی کہ میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ ہم نے جیسے حکومت نے کہا تھا، ہم نے ان کو اڈے تو نہیں دیا، اگر اڈے دے لیتے تو پھر شاید ہم سب لوگ متحد ہوتے، لیکن یہ میں اس لحاظ سے کہتا ہوں کہ بہتر ہوا ہے کہ طالبان اور امریکہ کا یہ ایگریمنٹ ہوا تھا دوحہ میں کہ 31 اگست کو وہ افغانستان سے نکلیں گے جی اور طالبان تب تک اپنی حکومت نہیں بنائیں گے، تو اس کی حکومت اتنی ڈیلے ہو گئی تو جی اچھا ہے، بجائے اس کے کہ امریکہ کہتا کہ اب ہفتہ اور دے دو یا 10 دن اور دے دو، وہ مزید حکومت لٹکتی یا پریشانی جو ایئرپورٹ پہ ہے وہ کنٹینیوڈ ہوتی، تو امریکن فوجی آ گئے یہاں سے پھر اپنے گھر چلے جائیں گے۔ تو اس میں تو مجھے وہ انسانی ہمدردی والا پہلو نظر آتا ہے، افغانستان کے لیے آسانی پیدا کرنا اس میں نظر آتا ہے، اور امریکہ کے ساتھ ظاہر بات ہے یہ ایک اچھا قدم ہے ہماری طرف سے۔ امریکہ کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ذرا کشیدہ ٹیڑھے راستے پہ چل رہے ہیں، شاید اس میں تھوڑی سی امپرومنٹ آ جائے، امریکہ بھی ہماری طرف ذرا اچھی نظر سے دیکھے، حالانکہ ہم تو ٹیلی فون کے لیے بیٹے ترس گئے، ٹیلی فون آتا ہی نہیں اور ہم چپ نہیں ہوتے۔ اچھا، دوسری کیا ہمیں بات واقعی ٹیلی فون کا انتظار ہے ان حالات کے اندر بھی؟ یار اس بات پہ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں ہمیں ٹیلی فون نہ کرے، او بھئی اگر دوسرا کوئی آدمی، یہ تو انسانی فطری تقاضے ہیں، اگر اوریہ مقبول جان صاحب میرے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتے اور میں آپ کو کہتا رہوں کہ جی یہ اوریہ بھائی مجھ سے بات کیوں نہیں کرتے، تو اس پہ میں اچھا لگوں گا یا برا لگوں گا؟ مجھے خود سمجھنا چاہیے کہ اوریہ صاحب کسی پہ ناراض ہوں گے تو وہ کسی وقت رابطہ کر لیں گے جب موقع آئے گا۔ تو اچھا اعجاز وزیر صاحب ایک سوال، یہ تو میں نے اعجاز وزیر صاحب آپ جو ظاہر بات وہاں رہے ہیں، آپ یہ بتائیے گا کہ جو پنشیری پہلے تھے اب تو ان کی حیثیت بہت کم ہو کے رہ گئی ہے اور اس وقت تو ان کے مذاکرات بھی چل رہے ہیں، طالبان کے لیے بڑا تھریٹ کیا ہو سکتا ہے ان دا لانگ رن، کیونکہ باقی جگہوں پہ تو اپنے آپ کو اپنا قائم کر چکے ہوئے ہیں؟ دیکھیے، طالبان کے لیے ابھی جو مشکلات کے مراحل ہیں وہ ابھی ختم نہیں ہوئے، ابھی تو انہوں نے حکومت بنائی ہی نہیں، لوگ سارے انتظار کر رہے ہیں۔ افغانستان کے اندر بھی پنجشیر کو 1 منٹ اگر ادھر رکھ لے، افغانستان کے اندر بھی ایسے لوگ بہت ہیں جو طالبان کے آنے پہ دل کے اندر یا دل میں خوش نہیں ہے، لیکن اگر طالبان کے آنے سے ایسی حکومت درمیان میں آ جاتی ہے جس پہ سارے متفق ہوں، جس پہ امن آتا ہے، تو اس پہ سارے افغانی بشمول وہ جوان لڑکے جو طالبان کے خلاف بھی ہیں وہ بھی اس بات کی سپورٹ کریں گے، پھر کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ لیکن اب ڈیٹریکٹ کرانے والے یا عقل جو کریٹ کرنے والے وہ لوگ بھی تو ہیں، وہ افغانستان کے اندر بھی ہے، وہ باہر ممالک بھی ہے۔ اب پنجشیر کی آپ نے بات کی، پنجشیر والے ابھی تک طالبان کے ساتھ اپنا معاملہ طے نہیں کر پا سکے، تو حالت وہاں پہ بھی ذرا تھوڑی سی ٹینس ہے۔ طالبان چاہتے ہیں کہ اس جنگ کی نوبت نہ آئے بات چیت کے ذریعے، کیونکہ پنجشیر کے یا تاجکستان کے جو علماء تھے، جو ایلڈر تھے، وہ درمیان میں پڑ گئے، طالبان کی ریکویسٹ کر لی کہ آپ یہ 4 گھنٹے کی جو آپ نے ڈیڈ لائن دی ہے ہمیں تھوڑا وقت دیں، ہم بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں، احمد شاہ مسعود کے بیٹے کو ہم سمجھا دیں گے۔ صحیح ہے، تو ان کے ساتھ وہ لگے ہوئے ہیں، بات چیت چل رہی ہے۔ لیکن اچھا یہ جو داعش کا فنامنا ہے، جو داعش کا چیلنج ہے، جو حالیہ حملے ہوئے ہیں ایئرپورٹ کے اوپر بھی، وہ کتنا بڑا خطرہ ہے؟ پنجشیر والا جو مسئلہ ہے، اگر خدا نہ خواستہ یہ بات چیت کے ذریعے حل نہ ہو جائے، وہاں پہ اگر لڑائی ہو گئی تو دیٹ ول بی
وہ وہی چنگاری جس کی لوگ انتظار کرتے ہیں، اللہ نہ کرے وہ ثابت نہ ہو جائے، پھر وہی پرانی بات نہ ہو کہ لڑائی شروع ہو گئی، دوسرے ممالک نے آسمان سے سامان گرا دیا اس کو مدد کے لیے، ورنہ فیض آباد جو لگا ہوا ہے وہ علاقہ تاجکستان کے ساتھ جہاں سے پہلے ہندوستان مدد کرتا تھا طالبان کا، وہ علاقہ تو طالبان کے کنٹرول میں ہے، تو پنجشیر بھی ٹوٹلی اتنا کھلا ہوا نہیں ہے طالبان کے کنٹرول سے، لیکن وہ مشکلات یا وہ سپارک پیدا کر سکتے ہیں، تو مشکلات بھی ہے، لیکن زیادہ امکان یہ ہے کہ افغانی طالبان ہو یا مخالف ہو، وہ سب جب جنگ سے تنگ ہے، وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح ہمارے جو بڑے ہیں، طالبان کے بڑے ہیں، وہ مل جائے، کوئی طریقہ نکالے کہ اس میں ازبک بھی ہو، تاجک بھی ہو، ہزارہ بھی ہو، ترکمن بھی ہو، اور ضروری نہیں کہ وہ لوگ ہوں جو اپنے آپ کو ٹھیکیدار سمجھتے ہیں، لیکن کم از کم ان ایتھنیسٹیز کا ان میں ریپریزنٹیشن ہو۔ اسی طرح خواتین کو بھی ایک وزارت دی جا سکتی ہے، ایک عہدہ دیا جا سکتا ہے کہ مغربی دنیا کی کا منہ بند کر لے، جو ہر وقت عورتوں کے حقوق کے لیے لڑتے روتے ہیں، حالانکہ سب سے زیادہ عورتوں کے حقوق انہوں نے خراب کیے ہیں یا عورتوں کو حقوق نہیں دیے، انسانی حقوقوں کا تو انہوں نے بے تحاشا ریکارڈ توڑے ہیں، لیکن بہرحال افغانستان غریب ملک ہے، اس کے اوپر ساروں کی فوکس ہے یہاں پہ ہیومن رائٹ اور وومن رائٹ۔ اب وومن رائٹس کا فی الحال حالانکہ ان کی حکومت ابھی نہیں بنی، اب یہ ایک اچھی قدم نہیں ہے یا اچھا ایک سٹیپ نہیں ہے کہ انہوں نے لڑکیوں کے سکول کھول دیے، لڑکیاں جاتی ہے، تعلیم حاصل کرتی ہے، خواتین کو کہہ دیا کہ جو جہاں پہ نوکری کرتی تھی واپس نوکری پہ آ جائے، صرف ریکویسٹ یہ ہے کہ جو اسلام یا شرعی پردہ ہے وہ کر لے، حجاب کر لے، باقی جائیں اپنی نوکریاں کر لے، اور پھر طالبان ٹیلی ویژن کے اوپر آ جاتے ہیں، حالانکہ پہلے جب پہلی مرتبہ آئے تھے اس وقت ٹیلی ویژن تو کیا وہ فوٹو کے لیے راضی ہوتے تھے۔ بہت بڑی تبدیلی ہے، طالبان اس بار آئے ہیں تو بہت ساری چیزوں کو انہوں نے الاؤ بھی کیا، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ جو آنے والے جو دن ہیں وہ افغانستان کے لیے بہتری لائیں اور یہ جو حکومت پائیدار حکومت قائم ہو سکے۔ بہت شکریہ ایاز وزیر صاحب، ہم یہاں پہ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آئیں گے، ذکر کریں گے کوئی پاکستانی سیاست، پی ڈی ایم کی نئی حکمت عملی کا۔